Assalamu alaikum nazareen. Welcome to your own show, Bhoojo To Jeeto. I'm your host, Aleena Haroon. Today we are in a very beautiful mall. You have to guess which mall it is. It's very fun here. We have come here now. And today's program is going to be very fun, full, fruitful for you guys. So just sit down and start your favorite program. Because today's questions are very Allah-jawab. ये आपने देखना है, ठीक है? चले लोगों से बातें करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। आपका नाम? हिरा। हिरा, क्या करते हो आप? मैं मेडिकल की स्टूडेंट हूँ। ओके, मेडिकल की स्टूडेंट हो। आपने लेंस लगाए हैं, राइट? यस। वो नजर के हैं? काइंड ऑफ। तो फिर ग्लासेस भी लगाई हुई हैं, वो भी नजर के हैं? नहीं, एक्चुअली वो थोड़े बहुत लेंस है नजर के, बाकी ग्लासेस। ओके, आई सेड वी क्या गेम खेलती थी मोबाइल पे? नहीं नहीं, पढ़ाई की वजह से। मेडिकल की स्टूडेंट है। ओके, मेडिकल की स्टूडेंट है। चलिए जी, सवाल करते हैं आपसे। मुझे बताओ, वो कौन सा जानवर है जब वो खाना खाता है तो उसकी आंखों से आंसू गिरते हैं? मे बी एलिफेंट। कोई हिंट दे दें। हिंट दे दूं, उसकी शक्ल बहुत खौफनाक होती है, साइज में बड़ा होता है। साइज तो इतना प्यारा होता है। वह साइज में बड़ा होता है, खौफनाक नहीं होता ना, वो अगली टाइप होता है। डायनासोर्स। डायनासोर्स एग्जिस्ट नहीं करता ना। राइनोसीरस। अच्छा, राइनो नहीं। मे बी हिप्पोपोटामस। मोस्टली पानी में रहता है। पानी में रहता है मोस्टली। एलिगेटर। क्लैपिंग करो अपने लिए। क्लैपिंग करो। क्या सुनाओ? सॉन्ग सुना दूंगी। जब कोई बात बिगड़ जाए, जब कोई मुश्किल पड़ जाए, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। ना कोई है ना कोई था जिंदगी में तुम्हारे सिवा, तुम देना साथ मेरा ओ हमनवा। वेरी नाइस। किस चीज़ की डॉक्टर बनना चाहती हो? MBBS डॉक्टर। गुड। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए। फैमिली में और कोई डॉक्टर है? पप्पा जी हैं मेरे डॉक्टर। किस चीज़ के डॉक्टर हैं? MBBS डॉक्टर ही। गुड, थैंक यू जी। इन्होंने जो है पढ़ाई कर रही हैं, मेडिकल की स्टूडेंट हैं, डॉक्टर बनना चाहती हैं और वो जो है MBBS करना चाहती हैं। अच्छी बात है, मगर बेटा अभी पढ़ाई शुरू हुई और अभी से नज़र का ये हाल है, तो लाइफ में हर चीज़ इम्पॉर्टेंट है। इतना भी नहीं है कि पढ़ाई इतनी इम्पॉर्टेंट है कि आँखें ही रह जाएँ। हर चीज़ को साथ लेके चलना चाहिए हमें। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नाम आपका? रिमशा। रिमशा, क्या करती हो? मैं अभी यूनिवर्सिटी में। क्या पढ़ रही हो? BCS। BCS, चलो सवाल करूँ जी। ओके, मुझे बताओ, मेरा आपसे क्वेश्चन है बेटा कि हमारी बॉडी का वो कौन सा पार्ट है नाखून और बालों के अलावा जिसको काटो तो दर्द नहीं होता? दांत। दांत को नहीं दर्द होता? सबसे ज्यादा दर्द होता है दांत को निकलवाओ तो। वो तो फिर गम्स में होता है ना दांत, तो वैसे उसमें कोई पर उसके साथ जुड़ा निकाल तो आप दांत ही रहे हो, गम तो नहीं निकाल रहे। और सोचो तो सही। दांत ही है और तो कुछ नहीं। दांत नहीं है ना, दांत में बहुत दर्द होता है। क्या सुनाओगी? सॉन्ग। यही डूबे दिन मेरे, यही होते हैं सवेरे, यही मरना और जीना, यही मंदिर और मदीना, तेरी गलियां गलियां, तेरी गलियां मुझको भावे, गलियां तेरी गलियां। वेरी नाइस। लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट। वेलकम जी। इन्होंने जो है वो एक सॉन्ग सुनाया, गलियां तेरी गलियां, मगर सवाल का जवाब जो है वो इनको नहीं आया। ये सवाल जो है बहुत इंटरेस्टिंग है, ज़रूर जो मैं कहूँगी सवालों पे गौर किया करें, क्योंकि ये सवाल जो हैं ये आपकी इंफॉर्मेशन में इजाफा करते हैं। तो आपने सीधा सॉरी ना किया करें, कोशिश किया करें, क्या पता आपकी कोशिश से आपको जो है वो जवाब आ जाए। किसी और से बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपका नाम? सादिर।
साबिर क्या करते हो? मैं जॉब करता हूँ. क्या जॉब करते हो? बुटीक है, उसमें फैंसी भी हैं, कैजुअल पार्टी वेयर शॉप. आप वहाँ पे क्या करते हैं? मैं फ्लोर इंचार्ज हूँ. फ्लोर इंचार्ज हैं. चले जी, सवाल करें आपसे. जी करें. मुझे बताओ, शेर जब धाड़ता है तो उसकी आवाज़ कितने किलोमीटर दूर तक जाती है? 4 से 5 किलोमीटर. ज़्यादा? ज़्यादा 5 किलोमीटर तक हो सकती है. ज़्यादा? इससे भी ज़्यादा है. हाँ. 8-10 किलोमीटर. आठ इज़ राइट आंसर. क्लैपिंग करो. क्या सुनाऊँ? सॉन्ग. न जाने कब से उम्मीदें कुछ बाकी हैं, मुझे फिर भी तेरी याद क्यों आती है. न जाने कब से दूर जितना भी तुम मुझसे, पास तेरे मैं अब तो आदत सी है मुझको ऐसे जीने में. जिंदगी से कोई शिकवा भी नहीं है, अब तो जिंदा हूँ मैं इस नीले आसमां में. चाहत ऐसी है ये तेरी बढ़ती जाए, आहट ऐसी है ये तेरी मुझको सताए. यादें गहरी है इतनी दिल डूब जाए, और आंखों में ये गम नम बन जाए. हे ओ वो ओ. सभी रातें हैं, सभी बातें हैं, बुला दो उन्हें, मिटा दो उन्हें. आ आ आ ओ. जबरदस्त, वेरी नाइस. लाहौर न्यूज़ की तरफ से आपके लिए गिफ्ट. थैंक यू साबिर जी. साबिर थे हमारे साथ और इन्होंने जो है वो हमें बहुत अच्छा जो है वो सॉन्ग सुनाया है. भाई मुझे तो सॉन्ग बहुत अच्छा लगा, क्योंकि उनको एक तो पूरा याद था सॉन्ग, ऊपर से उन्होंने वो जो है वो अच्छी की थी, तो इट वाज नाइस. और वैसे भी आतिफ असलम का सॉन्ग था तो जी अच्छा तो होना ही था. खैर, और भी लोग वेट कर रहे हैं, उनसे बातें करते हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. आपका नाम? शाजिया. क्या करती हैं? हाउसवाइफ. ओके, आज मॉल में कैसे आना हुआ? भांजी आई हुई थी साथ का बात से, उसको सैर करवाने आए हैं. चलें, गुड हो गया. सवाल करते हैं जी. एक टेबल पर प्लेट में 9 अंडे पड़े हैं और 10 लोग बैठे हैं, सबको एक एक अंडा देना है, कैसे देंगे? काट के दे देंगे. हाफ होगा ना, काटना है ना, आपने ऑमलेट बनाना है, आपने कुछ भी नहीं करना. कोशिश करें. टेबल पे 9 अंडे और लोग 10. क्या सुनाऊं? ब्यूटी टिप, आई लैशेज और आईब्रो ग्रोथ के लिए अगर उस हम एक चम्मच एलोवेरा जेल लें और उसमें 1/2 टीस्पून कैस्टर ऑयल, और ये इनको हम मिक्स करके रात को लगाएं डेली, तो वो हेयर ग्रोथ अच्छी हो जाती है. आप ये बालों पे भी अप्लाई कर सकते हैं. और इसके अलावा एक और टिप बताऊंगी कुकिंग के हवाले से, कि अगर खाना कोई जल जाए तो उसमें अगर हम थोड़ा सा दूध डाल दें तो उसमें से फिर वो स्मेल नहीं आएगी. जी. wow. तो
ٹرائی کیا؟ جی اکثر کرتی ہوں میں ٹرائی. جلتا کیوں ہے؟ بس کبھی کبھی ہو جاتا ہے بچوں کے بیچ. جی جی لاہور نیوز کی طرف سے آپ کی دیکھیے. تھینک یو جی. انہوں نے جو ہے وہ آپ کو ایک اچھی ٹپ دی ہے کہ اگر جو ہے وہ کھانا جل جائے تو آپ اس میں تھوڑا سا ملک ایڈ کریں تو جی جو کھانا ہے وہ ٹھیک ہو جائے گا, وہ جلنے کی جو ہیٹ ہے اس میں سے وہ جو ہے وہ نکل جائے گی. تو یہ ایک بہت اچھی ہے کیونکہ اگر دعوت ہے اور آپ نے زیادہ سارا کھانا بنایا اور اگر اس میں جلنے کا ٹیسٹ آ گیا تو بھائی پھر تو کیا ہوئے گا, مہمان آ چکے ہیں تو آپ اس میں دودھ ڈال سکتے ہیں. اچھی بات ہے, یہ ایک اچھی ٹپ تھی. لیکن اب اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اب آپ لوگ کہیں چلو بیٹھے رہو جل گیا تو کیا ہوا دودھ ڈالیں گے, ایسا نہیں کرنا. خیال رکھنا ہے کھانے کا, اگر جل جائے تو ٹرائی کرے گا. ویل کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ ثنا. ثنا کیا کرتی ہو؟ میں ہاؤس وائف ہوں. اوکے. بیبی کا نام؟ محمد حماد. یہ دونوں آپ کے ساتھ؟ یس. آپ کا نام بتاؤ. کیا نام ہے بیٹا؟ اس کا کیا نام؟ محمد حماد. محمد سعد. اوکے. کون سی کلاس میں دونوں؟ ابھی تو اسکول گوئنگ نہیں ہے. چھوٹے ہیں. کیا عمر ہے ان کی؟ 3.5 اینڈ ہی از 2 ایئرس. اچھا ماشاء اللہ. چلے جی سوال. اچھا یہ دونوں ٹوئنس ہیں؟ اچھا بڑی قریب قریب لگ رہے ہیں. اوکے جی سوال کیا جائے. جی سمندر کے اوپر کیا ہے؟ پانی. بیچ میں مچھلیاں. بیچ میں سمندر کے بیچ میں بتا تو رہی. اوپر میں نے پوچھا. سمندر کے اوپر پانی ہوتا ہے. پانی کے اوپر بحری جہاز ہوتے ہیں, شپ ہوتی ہے. سمندر کے اوپر سی اینیمل اندر ہوں گے. چلو جی کیا شیئر کریں گے؟ سی اینیمل نہیں. اچھا کیا شیئر کریں گے آپ؟ میں دل دل پاکستان. اے سی زمین اور آسماں ان کے سوا جانا کہاں, بڑھتی رہے یہ روشنی چلتا رہے یہ کارواں, دل دل پاکستان جا جا پاکستان, دل دل پاکستان جا جا پاکستان, دل دل. ویری نائس. فیملی میں گھر میں کتنے لوگ ہیں آپ کے؟ ہم لوگ 3 اینڈ 4 بس. ماشاء اللہ. چلیے جی مجھے بتائیں گھر میں سب سے زیادہ کون فرمائشی ہے کھانے میں؟ کھانے میں بچے ہی ہوتے ہیں, ہسبینڈ میرے آؤٹ آف کنٹری ہوتے ہیں. اچھا وہ تو پھر میں خود ہی فرمائش کرتی ہوں, وہ کریں تو میں بنا دیتی ہوں جو بھی ہو. بہت خوشی. کہاں پہ ہوتے ہیں؟ سعودیہ ہوتے ہیں. سعودیہ ہوتے ہیں تو کتنے عرصے میں چکر لگتا ہے؟ ویسے تو میں بھی جاتی رہتی ہوں 6 منتھ بعد, وہ ان آتے رہتے ہیں 3-4 منتھ بعد بھی آ جاتے ہیں, 1 ایئر بعد بھی جب ان کا دل کرے. اچھا چاہتے ہیں وزٹ پہ. اچھا اچھا کرو حماد تھوڑا بچے کو آگے کر لیں. ہاں وہ بودا ہے نا میں نے کہا. ہاں ٹرائی پلان. چلے جی آپ نے ایک بڑا اچھا جو ہے وہ سنایا ہمیں. دل دل پاکستان لاہور نیوز. ویری نائس. بڑا مزہ آیا اور ہم نے دل دل جو ہے وہ پاکستان ان سے سنا. اٹ واز فن. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ ہنا. کیا کرتی ہوں؟ میں لائر ہوں. واو پلیز سامنے دیکھیں. چلے جی کتنے کیسز آج تک جیتی ہیں اور کتنے ہاری ہیں؟ ابھی تو پریکٹس کیا اور لائسنس ملا ہے, فی الحال تو لاہور کے ساتھ کام کر رہی ہیں اپنے. اچھا اچھا چلیں سوال کرتے ہیں. مجھے بتائیں سمندر کے اوپر کیا ہے؟ سمندر کے اوپر آسمان ہے. تو مال کے اوپر بھی ہے, ہمارے اوپر بھی ہے. سمندر کے اوپر اسپیسیفک کیا ہے؟ آبی بخارات جو سمندر کے ہوتے ہیں. کیا سنائیں گے؟ سنانا نہیں, ریسیپی ہوں شیئر کروں گی آپ سے. کون سوپ کی چکن میں پانی اندازے سے ڈال کے سارے گرم مسالے پیاز اور لہسن نمک کے ساتھ اسے بوائل کر لیں گے. اس کے بعد جب چکن سارا گل جائے تو اس کو چھان لیں گے ہم. یخنی کو الگ کر لیں گے, چکن کے ریشے کر لیں گے. اس کے بعد یخنی کو دوبارہ بوائل آپ چڑھا کے اس کو تھوڑا سا بوائل ہونے دیں گے. اس کے بعد اس میں کارن فلور کو گھول کے پانی میں اس کو دوبارہ اس کو کریں گے. جب تھوڑا تھک ہو جائے تو اس میں ایک انڈا پھینٹ کے وہ ڈال دیں گے. چکن آپ ساتھ ڈال دیں گے تو یہ آپ کا سمپل چکن سوپ جو ہے فٹافٹ تیار ہو جائے گا. اچھا جی میرڈ ہے؟ جی. کتنے بچے آپ کے؟ ابھی شادی ہوئی ہے. ابھی شادی ہوئی ہے. لو میرج یا ارینج میرج؟ بوتھ. بوتھ ہوئی ہے.
اچھا اپنے شوہر کی ایک بہت اچھی عادت بتائیں جو دل کو لگ گئے اور ایک عادت جو غلط ہے. سچ بولتے ہیں, اچھی عادت, ٹائم کم دیتے ہیں, وہ بھی لائر ہیں. تو آپ انہیں کے ساتھ پریکٹس کر لیتی ہیں؟ نہیں, میں کراچی سے بلانگ کرتی ہوں, ابھی آئی ہوں لاہور. اچھا اچھا, چلیں جی, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گیم. ویلکم جی. میں نے تو ایک اچھا سا مشورہ دیا تھا, اگر وہ انہیں کے ساتھ جو ہے وہ پریکٹس کریں گی تو ان کو جو ہے وہ مسئلہ نہیں ہوگا, دونوں ایک ساتھ ہی جو ہے وہ ٹائم گزاریں گے. میاں بیوی کے لیے اکٹھے ٹائم گزارنا بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ دور رہنے سے بہت سے شکوے بڑھتے ہیں, شکوے سے سوالات ذہن میں آتے ہیں جو آپ پوچھتے ہیں, کیونکہ وہ نان سینس ہوتے ہیں سوال, کیونکہ آپ کا خالی دماغ شیطان کا گھر ہوتا ہے. تو مجھے لگتا ہے کہ میاں بیوی کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ زیادہ سے زیادہ ٹائم جو ہے وہ اکٹھے گزاریں. کسی اور سے بات کرتے ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. آپ کا نام؟ ڈاکٹر خدیجہ عمران. آپ کا نام؟ فاطمہ عمران. کون سی کلاس میں؟ 1A. آپ کی بیٹی ہے؟ جی میری بیٹی. کتنے بچے ہیں آپ؟ 2 بچے ہیں. اوکے, لاڈلا کون ہے؟ لاڈا میری بیٹی, مائی پرنسس. یہ ماشاء اللہ. چلے جی, مجھے بتائیں آج مال میں کیسے آنا ہوا؟ آج مال میں بچوں کے ساتھ پلے ایریا میں. چلے جی, سوال کرتے ہیں. اوکے اوکے, مجھے بتائیں وہ کیا چیز ہے جب ہمیں اس کی ضرورت ہوتی ہے تو ہم اس کو پھینک دیتے ہیں اور جب ضرورت نہیں ہوتی تو اس کو اٹھا کر لے آتے ہیں؟ ضرورت ہوتی ہے تو آئی تھنک وقت ہی ہو سکتا ہے, جب ہمیں ضرورت ہوتی ہے وقت کی تو ہم اس کو یوز نہیں کر پاتے. پراپر پھینکتے ہیں ہاتھوں سے؟ پراپر پھینکتے ہیں. میں آپ کو ریسیپی بتاؤں گی, چکن چاؤمنس کی. چکن چاؤمنس کے لیے آپ اسپیگیٹی کا ایک پیک لے لیں اور ساتھ ڈفرینٹ ویجیٹیبلس, جس میں آپ شملہ مرچ, بند گوبھی, گاجر, مٹر, ان سب کو آپ اسٹیئر فرائی کر لیں 1-2 ٹیبل اسپون آئل میں. اس کے بعد ساتھ ہی اسپیگیٹیز کو بوائل کر لیں, دین الگ پین میں ایک آپ جو ہے سبز پیاز اس کو فرائی کریں, اور ساتھ ہی اسپیگیٹیز اور جو ہیں ہماری مکس ویجیٹیبلس ان کو آپ ایڈ کر کے مکس کریں, اور ساتھ ہی آپ سویا سوس, چائنیز سالٹ اینڈ ونیگر کر کے آپ تھوڑا سا اس کو 1-2 منٹس کے لیے اس کو اسٹیم کر لیں, اور بس آپ کا ایک مزے کا چکن چاؤمین تیار ہے. گھر میں کھانا شوق سے کون پکواتا ہے؟ گھر میں کھانا تو یوزلی میری مدر ان لا بناتی ہیں. اچھا, وہ بناتی ہیں. ایکچولی میں جاب کرتی ہوں تو بس وہ زیادہ ہوتی ہیں. کیا جاب کرتی؟ میں فارماسسٹ ہوں. اوکے جی, کیا سنانا ہے؟ لپیا. بیٹا تو آگے ہو جائے, چلیے لپیاتی ہے دعا بن کے تمنا میری, زندگی شمع کی صورت ہو خدایا میری. پوری دنیا کے آگے. ویری نائس, لاہور نیوز کی طرف سے آپ کے لیے گفٹ. تھینک یو, تھینک یو سو مچ. یو ویلکم جی. انہوں نے بہت اچھے طریقے سے جو ہے وہ ریسیپی بھی بتائی ہے اور بہت اچھے طریقے سے وہ ہر چیز کو ایکسپلین کر رہی تھیں. ویسے تو فارماسسٹ ہے مگر مجھے کوئی اینکر پرسن لگ رہی تھی. جی ناظرین, ٹائم ہو گیا ہے ایک بریک کا. لیٹس ہیو اے بریک.